لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر رضي الله عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قدم مكة أتى الحجر فاستلمه ثم مشى على يمينه فرمل ثلاثا ومشى أربع. رواه المسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم فدخل مكة فأقبل إلى الحجر فاستلمه ثم طاف بالبيت ثم أتى الصفا فعلاه حتى ينظر إلى البيت فرفع يديه فجعل يذكر الله ما شاء ويدعو. رواه أبو داود. حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ پہنچے تو سب سے پہلے حجر اسود پر آئے اور اس کا استلام کیا، پھر آپ نے دائیں طرف سے طواف کیا جس میں پہلے تین چکروں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمل کیا اور اس کے بعد چار چکروں میں آپ اپنی عادی رفتار سے چلے. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو مکہ میں داخل ہونے کے بعد سب سے پہلے حجر اسود کے قریب پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا استلام کیا، پھر آپ نے طواف کیا، پھر صفا پہاڑی پر آئے اور اس کے اتنے اوپر چڑھ گئے کہ بیت اللہ نظر آنے لگا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے جس طرح دعا میں اٹھائے جاتے ہیں، اور پھر جتنی دیر تک آپ نے چاہا آپ اللہ کے ذکر و دعا میں مشغول رہے. دنیا کا سب سے پہلا گھر زمانے کے اعتبار سے اور مکان کے اعتبار سے یہ بیت اللہ ہے، کعبۃ اللہ ہے، اور اسی کا ذکر قرآن کریم میں بھی ہے: ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدى للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا. چونکہ کعبۃ اللہ یہ مکہ مکرمہ کے اندر ہے تو نسبت مکہ کی کعبہ کی طرف ہوئی، تو اس لیے مکہ کا رتبہ بھی بڑھ گیا. بلد اللہ الحرام، جو بھی مکہ شہر میں داخل ہوتا ہے وہ امن میں ہوتا ہے، امن والا ہوتا ہے، تو اسی لیے یہ قابل احترام شہر ہے. جو بھی حج اور عمرے کے لیے مکہ مکرمہ میں داخل ہو جائے تو مکہ مکرمہ کا احترام بھی اس پر لازمی ہو جاتا ہے، اور مکہ مکرمہ تقریباً حرم کے اندر حدود حرم میں آ جاتا ہے، اور نسبت اس کی کعبہ کی طرف، اور اللہ نے اسی لیے اس شہر کو بلد اللہ الحرام کہا. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا، بابرکت شہر اس کو کہا گیا ہے. اب جو حج اور عمرے کے لیے جائے، کل کے درس میں آپ سن چکے کہ حج کا یا عمرے کا جو سب سے پہلا رکن ہے وہ احرام ہے، اور احرام کے بارے میں تفصیلاً آپ سن چکے. اب جو دوسرا بڑا رکن ہے حج کا، جو دوسرا رکن ہے یا عمرہ آپ ادا کرتے ہیں، تو احرام کے بعد جو دوسرا عمل عمرے میں آپ ادا کریں گے وہ طواف ہے بیت اللہ کا. اور وہاں جو بھی پہنچتا ہے مسجد حرام کا، سب سے پہلا حق یہ ہے کہ اس گھر کا طواف کیا جائے. اللہ کے نبی بھی جب مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے، آج کی حدیث میں اسی کا ذکر ہے، حضرت جابر فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام سیدھا حجر اسود کے سامنے گئے اور طواف شروع کیا. تو طواف یہ حج کے بھی فریضوں میں سے ہے، اور عمرہ ادا کرنے کے لیے جو جاتے ہیں اس کے بھی فریضوں میں سے ہے، یہ فرض ہے.
اب جیسے ہی مکہ مکرمہ پہنچ کر مسجد حرام میں داخل ہوں گے، مطاف میں جائیں گے، حجر اسود کے سامنے جائیں گے، اگر آپ عمرہ ادا کرنے کے لیے احرام باندھا ہوا ہے تو احرام باندھنے کے بعد جو آپ نے تلبیہ شروع کیا تھا، یہ مسجد میں داخل ہونے تک تلبیہ آپ پڑھتے رہے، تو جیسے ہی طواف کی نیت کی، یہاں سے آگے تلبیہ پھر نہیں پڑھا جاتا، تلبیہ وہاں بند ہو جاتا ہے، اور وہاں سے پھر طواف کی جو دعائیں ہیں، تیسرا کلمہ ہے یا ربنا آتنا فی الدنیا، یا صفا مروہ پر جو دعا پڑھی جاتی ہے اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی یا کریم، تو آگے وہ دعائیں پڑھی جاتی ہیں، وہاں سے آگے تلبیہ نہیں پڑھا جاتا، تو تلبیہ طواف شروع کرنے کے ساتھ ہی بند ہو جاتا ہے، یہ عمرہ ادا کرنے میں. اور حج میں 10 ذی الحجہ تک تلبیہ پڑھا جاتا ہے، اور جب جمرات پر رمی کرتے ہیں کنکری اٹھانے کے ساتھ ہی تلبیہ بند ہو جاتا ہے. 8, 9, 10 کی صبح تک جب آپ کنکریاں مارتے ہیں اس وقت تک، یہ 3 دن تک تلبیہ پڑھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد تلبیہ حج کا بند ہو جاتا ہے. لیکن عمرہ ادا کرنے میں تلبیہ جب آپ طواف شروع کرتے ہیں تو اس میں بند ہو جاتا ہے. تو یہاں حضرت جابر فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے پہلے 3 چکروں میں رمل کیا. رمل ایک خاص چال ہے، ایک خاص انداز ہے چلنے کا، طواف کرنے کا، اور یہ انداز ہے پہلوانوں کی طرح. اور یہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ جب نبی علیہ السلام سن 7 ہجری میں عمرہ قضا ادا کرنے کے لیے صحابہ کے ساتھ مسجد حرام میں داخل ہوئے، بیت اللہ کا طواف کرنے کا ارادہ کیا، تو مکہ والے مشرکین مکہ ارد گرد کھڑے تھے اور صحابہ کے ساتھ ٹھٹا کرتے تھے، مذاق اڑاتے تھے کہ دیکھو مدینہ کی آب و ہوا ان پر راس نہیں آئے، اور یہ بالکل کمزور ہو گئے ہیں، لاغر ہو گئے ہیں، کیا یہ مدینہ منورہ میں کھاتے پیتے نہیں ہیں؟ تو جب ایسی باتیں سنی تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اب ان کو پہلوانی دکھاؤ، اور پہلے 3 چکر پہلوانوں کی طرح لگاؤ. یہ ادا اللہ کو اتنی پسند آئی کہ قیامت تک اللہ نے اس عمل کو حج اور عمرہ ادا کرنے والوں کے لیے جاری کر دیا کہ جو بھی اب یہاں طواف کرے گا پہلے 3 چکر اسی طرح چلے گا جس طرح صحابہ اکرام چلے تھے. تو یہ سنت ہے، پہلے 3 چکروں میں رمل کرنا یہ سنت ہے، ایک تو یہ، اور دوسرا یہ کہ جیسے ہی طواف کی آپ نیت کریں گے، نیت کرنے کے بعد جو احرام کی چادر ہے، جو دایاں کندھا ہے، اس کو کھول دیں گے اور بائیں کندھے پر چادر ڈال دیں گے، تو یہ دایاں کندھا پہلے 3 چکروں میں کھلا ہوا ہونا چاہیے. اور دوسرا نیت کریں گے طواف کی، نیت کرنے کے بعد حجر اسود کے سامنے جا کر استلام کریں گے، جب پہلا چکر شروع کر، اور استلام اس طرح کہ اپنے دونوں ہاتھوں کو حجر اسود کی طرف اٹھا کر یہ کہہ کر بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ کہہ کر اپنے ہاتھوں کو بوسہ دے کر پھر گھوم کر پہلا چکر شروع کر دیں. پہلا چکر جب مکمل ہو تو پھر حجر اسود کے سامنے آ کر پھر اسی طرح استلام کرنا ہے. پہلے 3 چکروں میں رمل کر کے اور ہر چکر میں حجر اسود کا استلام، 7 چکر اس طرح مکمل کر کے، باقی 4 چکر اپنے اپنی چال، 7 چکر مکمل کر کے پھر حجر اسود کا استلام کر کے وہاں سے نکلنا ہے. 7 چکر مکمل ہونے کے بعد بغیر استلام کے نہیں نکلنا، بلکہ حجر اسود کا استلام کر کے، اور یہ 8ویں مرتبہ استلام ہو جاتا ہے، تو وہاں سے نکل جانا ہے، مقام ابراہیم پر آ کر شکرانہ طواف کے 2 رکعت نماز ادا کرنے ہیں. مم مقام ابراہیم مصلی، اس کا ذکر قرآن کریم میں کہ مقام ابراہیم پر نماز پڑھنی ہے، اور یہ شکرانہ ہے طواف کا. نماز پڑھنے کے بعد اب دوسرا عمل سعی کا ہے، تو سعی کے لیے جانے سے پہلے پھر حجر اسود کے سامنے آ کر حجر اسود کا استلام کر کے، یہ سنت طریقہ ہے، پھر سعی کے لیے چلا جانا ہے. اور یہاں جس طرح آج حدیث میں آیا کہ نبی علیہ السلام طواف کرنے کے بعد سعی کے لیے صفا پر چلے جاتے تھے، اور صفا پر اس طرح کھڑے ہوتے تھے کہ بیت اللہ نظر آتا تھا، اور وہاں کھڑے ہو کر اللہ کے نبی دعائیں مانگتے تھے، اور وہاں دعا رد نہیں ہوتی، تو وہاں سے آگے پھر سعی کی نیت کر کے سعی شروع کرنی ہے. تو حج جو طواف ہے، جو حج کے اور عمرے کے فرائض میں سے ہے، تو طواف کے ہر چکر میں دعائیں تو بہت سی، آپ کتاب جب پڑھتے ہیں تو بہت سی دعائیں آتی ہیں، لیکن یہ کوئی ضروری نہیں ہے، اصل عمل طواف کرنا ہے. آپ جو چلتے ہیں یہ اصل عمل ہے، لیکن صحیح احادیث ہے جو چیز ثابت ہے وہ تیسرا کلمہ ہے. حجر اسود سے لے کر بیت اللہ کے تیسرے کونے تک، پہلا، دوسرا، تیسرا، تیسرے کونے تک
تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، اور پھر تیسرے کونے سے جو رکن یمانی جس کو کہا جاتا ہے وہاں سے لے کر حجر اسود تک، پھر ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، یہ دعا پڑھنی ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ جو اگر موقع ملے تو رکن یمانی پر جو ہاتھ پھیرتا ہے یا حجر اسود پر ہاتھ پھیرتا ہے، بوسہ دیتا ہے، تو یہ گناہوں کو اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں. رکن یمانی اور حجر اسود کے بارے میں آتی ہے، حجر اسود تو یہ تو جنت کا پتھر ہے، تو یہ گناہوں کو بھی کھینچ لیتا ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ جو بھی طواف میں حجر اسود کے سامنے سے گزرتا ہے تو یہ اس شخص کی تصویر کو اپنے اندر جذب کر لیتا ہے، اور کل قیامت کے دن پھر یہ اس کے حق میں گواہی دے گا کہ فلاں فلاں شخص میرے سامنے سے گزرا تھا اور اس نے میرا استلام کیا تھا، تو اللہ اس کو سفارش کا حق دے گا اور اس کے حق میں سفارش کرے گا اور اس کی سفارش کو اللہ قبول کرے گا. تو بہرحال جو حج اور عمرے کے لیے جائیں، تو دوسرا فرض جو ادا کرنا ہے طواف کا، تو طواف میں مسجد حرام میں جا کر طواف کی نیت کرنی ہے، احرام کے کپڑے کو جو دایاں کندھا ہے اس سے اس کو کھلا کرنا ہے، اور بائیں کندھے پر اس احرام کے کپڑے کو ڈالنا ہے، پہلے تین چکروں میں رمل کرنا ہے، اور ہر چکر پر حجر اسود کا استلام کرنا ہے، ساتویں چکر میں بھی سات چکر مکمل کر کے پھر حجر اسود کا استلام کر کے وہاں سے نکل کر مقام ابراہیم پر جا کر دو رکعت نماز پڑھنی ہے، تو یہ فرض ادا ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد پھر سعی کا عمل شروع ہوتا ہے. آگے انشاءاللہ اس کا ذکر ہوگا. دعا ہے کہ اللہ رب العزت دین کی حقیقت کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار، یا عزیز یا غفار یا رب العالمین. آمین آمین. برحمتک یا ارحم.